أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. بابرکت محفل، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچے کو پوری زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق دے. بس ٹھیک رہن دے، ادھر ہی رہن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. يا رب العالمين، اس بچے کا حفظ القرآن کرنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا الہ العالمین، اس بچے کا پڑھنا، اساتذہ کا پڑھانا، یا اللہ محنت کرنا دن رات، یا اللہ ایک ایک حرف کے بدلے پورا پورا اجر و ثواب عطا فرما. اگر پڑھنے پڑھانے میں کوئی کمی بیشی ہو گئی ہے، غلطی کوتاہی ہو گئی ہے، یا اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما. یا اگر کوئی جان بوجھ کر کی ہے یا تقدیر سے ہو گئی، یا اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما. زبر زیر پیش باد شاد جزم، کوئی بھی یا اللہ نقطے کی بھی غلطی ہے تو اپنی رحمت سے معاف فرما. یا اللہ اس قرآن پاک کی تلاوت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما کر ہماری دنیا اور آخرت میں یا اللہ بھلائیاں عطا فرما، بہتریاں عطا فرما. یا اللہ اس قرآن پاک کو ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنا. جتنے لوگ اس ادارے کے ساتھ معاونین ہیں یا اللہ، وہ تعاون کرتے ہیں، اچھے مشورے دیتے ہیں، مال خرچ کرتے ہیں، یا اللہ سب کے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنا. یا اللہ، یہ تیری مقدس کتاب ہے، تیرے سچے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قیامت کے دن یہ کتاب اللہ کے سامنے سفارش کرے گی، اور اپنے پڑھنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے یعنی سفارش کر کے انہیں جنت کا داخلہ دلوائے گی. یا اللہ، جو اس قرآن کے پڑھنے پڑھانے میں معاونین ہیں، مدد کرنے والے ہیں، مال خرچ کرنے والے ہیں، یا اللہ مشورے دینے والے ہیں، محنت کرنے والے ہیں، بھاگ دوڑ کرنے والے ہیں، یا اللہ سب کے لیے اس قرآن کو سفارشی بنا، کامیابی کا ذریعہ بنا، کامرانی کا ذریعہ بنا.
اس بابرکت محفل میں جتنے لوگ ہیں یا اللہ سب کے غلطیاں گناہ معاف فرما، یا اللہ تو غفور و رحیم مالک کریم ہے، یا اللہ تو ہمارے گناہوں پر معافی والا قلم پھیر دے، یا اللہ جتنے بھائی اس بابرکت محفل میں شامل ہیں سب کے مال جان کاروبار میں یا اللہ برکت پیدا فرما، یا اللہ اس بچے کو یا رب العالمین پوری زندگی قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، اس حفظ القرآن کو سنبھالنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس کو آگے مزید ترقی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، یہ تو ابتدا ہے، اصل تعلیم تو اب شروع ہو رہی ہے، یا اللہ آگے بھی زیادہ سے زیادہ محنت کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس کے ماں باپ کے جو یا اللہ مال جان کاروبار میں برکت پیدا فرما، مال جان ماں باپ کے لیے اس کو ذریعہ نجات بنا، یا اللہ اس قرآن حفظ القرآن کو ماں باپ کے لیے اپنی رحمت کا سبب بنا، یا رب العالمین الہ العالمین ہماری دنیا اور آخرت بہتر فرما، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما، اس ادارے کو قیامت تک آباد شاد فرما، اس کو آباد کرنے والوں کو آباد فرما، یا اللہ اس کے لیے محنت میں مزدوری کرنے والوں کو بھی یا اللہ قیامت تک یا اللہ آباد شاد فرما، ان کے مال جان کاروبار میں برکت پیدا فرما، صحت والی نیکی والی زندگی عطا فرما، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، جتنے باقی بچے یا اللہ علم سیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی علم سیکھنا آسان فرما، قرآن سیکھنا آسان فرما، فصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا خیر خلق محمد علیہ واصحابہ آل بیتہ و ذریاتہ اجمعین آمین، بے رحمتک یا ارحم الراحمین، بے منہ میٹھا کر کے جانا ساتھی بھائی، کراؤ ایتھی کراؤ، پکڑ لو نا اس طرح، کاکا لائٹ ایک بار دیو پکا بند کر دسیا ہے میں، فرقان بچے کا نام ہے جی، اگے آؤ شریف لیاؤ جی، عبد الرحمان صاحب کے بیٹے ہیں جی، عبد الرحمان صاحب اتنے آ جاؤ تھوڑا یہ پیچھا ہو، ہاں یہ جی بھائی عبد الرحمان صاحب ہیں ماشاء اللہ، ان کے بیٹے ہیں جی فرقان حیدر، ماشاء اللہ بڑی بڑی مبارک ہوئے جی، اللہ تعالیٰ قبول فرماوے، اللہ تعالیٰ اس قرآن نو تواڈے واسطے سارے واسطے ایسے برکت بنائے، ماشاء اللہ جزاک اللہ بھائی، مبارک ہوئے بڑی بڑی اللہ تعالیٰ، تمہوں مبارک ہوئے سارے بھائیوں مبارک، خوش نصیبی ہے جی بڑی خوش نصیبی والدین دی جنہاں دے بچے آپ دے قرآن بن گئے،